السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جس جگہ سے تبلیغ گزرے گی وہاں لازمی ہدایت پہلے کی حضرت حاجی عبد صاحب کی یہ کارگزاری جو مولانا صاحب نے بیان کی ہے بہت ہی زبردست اور شارٹ بیان ہے تمام دوست دیکھیں جزاک اللہ حاجی صاحب رحمتہ حاجی صاحب رحمت اللہ نے فرمایا کرتے تھے ان کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کچھ مہمان باہر سے تشریف لائے تو ان سے ایک بات فرمائی نے سنی بھی ہوگی آپ نے فرمایا کہ تم لوگ جن جن راستوں سے گزر کے آئے ہو اور جن جن راستوں پہ تشکیل ہو کر جماعتوں میں جاؤ گے وہ سب کے سب راستے اور جو تمہیں دیکھیں اور جن کو تم دیکھو جو تمہیں دیکھیں جن کو تم دیکھو اور جو ہوائیں تمہیں چھوئیں اور پھر وہ جس غلے اناج پھل پہ پڑے اور وہ جو استعمال کرے اللہ عز و جل ان سب کو ہدایت نصیب فرمائے یہ ہدایت والی محنت ہر ایک مسلمان کا ہر ایک دہی کا ہر ایک تبلیغی کا ہر مرد و عورت یہ غم ہو جائے کہ کیسے انسانیت کامیاب ہو جائے پہلا حکم ہے اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو بچانا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاصہ تو یہ جو مجمع یہاں پہ آیا ہوا ہے ہم خود نہیں آئے چیزوں اللہ نے دیکھا ہے رحمت سے اللہ نے چنا ہے مختلف قوموں کے لوگ ہیں مختلف نسلوں کے لوگ ہیں میں مثال کے طور پہ کہتا ہوں بھائی میں میاں فیملی نیا برادری سے کوئی کہتا ہم ہے ہم خٹک ہیں کوئی کہتا ہی ہم خیل ہے ہم پھلا کھیل کے ہیں کوئی کہتا ہے ہی ہم ہیں پلاگوں کے ایسا ہے نہیں ہے اور حدیث پاک میں اس تشریح بیان کی گئی مختلف قوموں والے مختلف نسلوں والے مختلف زبانوں والے جب ایک جگہ جگہ مجتمع ہو دین کی فکر میں اللہ کے ذکر میں اللہ جل ان کے گناہوں کو معاف کر دیں ایک جماعت بنتی ہے مسلمانوں کی اور وہ نکلتی ہیں اللہ جل جلالہ ہدایت کے دروازے کھول دیتے کفر کے دروازے بند ہو جاتے پھر کو حجور والے لوگ توبہ طائب ہو جاتے جماعت کے نکلنے سے صرف ابھی محنت نہیں شروع کی اور ان کے قدم جہاں جہاں لگیں جن جن علاقوں پہ گزریں اللہ جل جلالہ لوگوں کی زندگیاں بدل رہے ہوتے ہیں وہ بیچارے تو سیدھے سادھے بھولے والے اللہ والے میں کام کر کے جا رہے ہوتے ہیں تو اسی لیے عزیزوں یہ محنت کی محنت ہے اور ہم اس محنت کے سیکھنے والے جتنا بھی مجمع ہیں میں بھی آپ بھی آپ ہم سب کیا سیکھنے اور سیکھنے بھی بھی کیسے محجم صاحب رحمت اللہ فرماتے تھے کہ سیکھ تڑ ہے سیکھ تڑ سے مراد کیا تھا کہ سیکھنے میں بھی جو بہت ادنا درجے والا ہو ہو ابتدائی درجے والا ہو وہ لوگ ہیں ہم اس وقت اس لیے کہ اللہ کو آج سی بڑی پسند ہے جب تک انسان سیکھنے والا ہوگا غلطی بھی ہوگی جیسے بچہ ہوتا ہے نا چھوٹا سا ایک چھوٹا بچہ ہو ابھی وہ قدم نہیں اٹھاتا ہاتھ پہ بھی چلتا ہے پاؤں کو بھی استعمال کرتا ہے گھٹنوں کے پل لیکن جب آہستہ آہستہ شروع ہو جاتا ہے چلنا تو والدین اس کے بھائی بہن بڑے اور وہ اس کو سراہتے ہیں ماشاءاللہ ماشاء ایک قدم لیتا ہے حالانکہ اس کو چلا نہیں ایک قدم اٹھایا

کے زبانی تھی تو انہوں نے یہ بیان یہاں پر ہمیں حاجی عبد الوہاب صاحب کے اس الفاظ کو بہت زبردست طریقے سے سنایا گیا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم یہ تبلیغی بیانات سنتے ہیں تو اس پر عمل بھی کرنا چاہیے کیونکہ اگر اس پر ہم عمل نہیں کریں گے تو پھر کچھ فائدہ نہیں ہے پانچ وقت کی نماز کو اپنے زندگی میں شامل کریں قضا نہ کریں قضا ہو بھی جائے تو پڑھ لیا کریں اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے اور نجات کا راستہ ہے اور تبلیغ کا کام بڑھ چڑھ کر کرنا چاہیے جزاک اللہ ماشاءاللہ